नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। हाया जावेद के साथ डालते हैं आज की अहम खबरों की तफसील पर एक नज़र। शुमाली कश्मीर के जिला बारामूला टंगमरी इलाके में बाबारिशी मोड़ के करीब एक तवेरा गाड़ी सड़क से फिसलकर गहरी खाई में जा गिरी, जिसके नतीजे में 7 अफराद जख्मी हो गए हैं। हुकाम के मुताबिक हादसा उस वक्त पेश आया जब तवेरा गाड़ी बाबारिशी मोड़ के नज़दीक एक मोड़ पर बेकाबू हो गई और खाई में जा गिरी, जिससे गाड़ी में सवार मुतादिद अफराद जख्मी हो गए। तमाम जख्मी को इलाज मुआवजे के लिए सब डिस्ट्रिक्ट अस्पताल टंगमर्ग मुंतकिल किया गया, जहां रिपोर्ट दर्ज किए जाने तक उनकी हालत का जायजा लिया जा रहा था। हादसे की इतला मिलते ही पुलिस SHO टंगमर्ग की निगरानी में जाई वकूअ पर पहुंची और आर्मी मकामी लोगों की मदद से रेस्क्यू ऑपरेशन अंजाम दिया गया। हादसे के बाद इस इलाके में कुछ देर के लिए खौफ हिरास फैल गया, जबकि हुकाम ने गाड़ी की सड़क से फिसलने की वजूहात जानने के लिए तहकीकात शुरू कर दी है। उधर श्रीनगर के मज़ाफाती इलाका मुजगढ़ में एक सड़क हादसे में जख्मी होने वाली मुअम्मिर खातून जान बाक हो गई है। मुतवफ़िया की शिनाख्त आशिया वगे साखने चक मुजगढ़ के बतौर हुई है। इन्हें जख्मी हालत में JVC अस्पताल बेमना मुंतकिल किया गया, जहां डॉक्टरों ने इसे मुर्दा करार दिया। पुलिस ने वाक़े का नोटिस लेकर तहकीकात शुरू कर दी है। श्रीनगर के अमीरा खदल पुल से दरियाई जहली में छलांग लगाने वाली एक खातून को आज मकामी लोगों, SDRF और पुलिस की बरवक्त कार्रवाई से बहिफाजत बचा लिया गया। खातून को तिब्बी मायने और इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस वाक़े की वजूहात और खातून की शिनाख्त के तयन के लिए तहकीकात कर रही है। लेफ्टिनेंट गवर्नर का श्रीनगर नालनंदा से खिताब। कश्मीर और नालनंदा का मुश्तरका इल्मी वर्सा विकसित भारत की रहनुमाई करेगा। कश्मीर और नालनंदा के उलमा ने मिलकर दुनिया की कदीम तरीन जिंदा तहजीबों में से एक की तामीर में अहम किरदार अदा किया। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। सालाना अमरनाथ यात्रा के लिए तैयारियां और हिफाजती इंतजामात। मरकजी दाखिले सेक्रेटरी श्रीनगर वारिद आला सतही मीटिंग की सदारत की। यात्रियों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए तमाम स्टेक होल्डरों के दरमियान मरबूत कोशिशों की अहमियत पर जोर दिया। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अनंतनाग में पेस मेकर मामला। डॉक्टर मुअत्तल, इंक्वायरी जारी। कसूरवारों को सख्त सजा दी जाएगी। हुकूमत सेहत के शोबे में शफाफियत, जवाबदेही और अवामी एतबार को बरकरार रखने के लिए पुरअज़म। सकीना इद्दू। ये तो हम ही ने इंक्वायरी इनिशिएट की थी, क्योंकि कुछ कंप्लेंट आई थी बहुत पहले, और उसके लिए हम ही ने इंक्वायरी इनिशिएट की ताकि सही हकीकत जो है वो पता चले। और उसके बाद जब कुछ चीज़ें सामने आई हैं तो हमने ऑलरेडी जो है वहाँ पे जिनके खिलाफ कंप्लेंट की है वो ऑलरेडी उनको सस्पेंड कर दिया है। और क्योंकि एक चीज़ होती है, जब कंप्लेंट आती है फिर आपको उनको भी मौका देना है कि वो भी अपनी एक्सप्लेन पोजीशन करे। लेकिन जहाँ कहीं पे इस तरह की, मैंने पहले ही बोला है, आज भी बोल रही हूँ, क्योंकि मैं खुद समझती हूँ कि डॉक्टर जो प्रोफेशन है वो एक बहुत नेक प्रोफेशन है, नोबल प्रोफेशन है वो, क्योंकि मैं खुद इस प्रोफेशन से जुड़ी हुई हूँ। मगर जब इस तरह की सिचुएशन आती है, इस तरह की चीज़ें आती हैं, खुदा की कसम मेरा दिल ख़राब हो जाता है। मैं समझती हूँ एक डॉक्टर अगर इस तरह कहीं कर सकता है, लोगों के जानों के साथ अगर इस तरह कोई खेल सकता है, तो मेरे ख्याल से इससे बदकिस्मती की बात और कोई हो ही नहीं सकती है। लेकिन जहाँ तक डिपार्टमेंट का ताल्लुक है, इनिशिएट हम ही ने इंक्वायरी की और हम ही इसको कंक्लूजन तक पहुँचा रहे हैं। आज उसका सस्पेंशन ऑर्डर हुआ है। आज आगे जो भी करना होगा, मैं हर एक डॉक्टर को यही कहना चाहती हूँ, हमारी भाई है, हमारी बहनें हैं, लोगों के जानों के साथ कंप्रोमाइज़ मत करो। आपने ऑलरेडी, सरकार ने आपके पास इसके लिए तनख्वाह दी है, जो आप जॉब कर रहे हो ये लोगों के लिए है, ताकि लोगों को पेशेंट केयर में आप मदद कर सको। अमरनाथ यात्रा से कबल सिक्योरिटी सूरत हाल को बढ़ावा देने की पहल। शुमाली कमान के फौजी कमांडर ने बालतल में ऑपरेशनल तैयारियों का जायजा लिया।
فوج تمام اسٹیک ہولڈروں کے ساتھ یاترا کو محفوظ ماحول فراہم کرنے کے لیے پرعزم: جنرل شرما۔ پاکستانی زیر قبضہ کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ہمیشہ دوسرے درجے کے شہریوں جیسا سلوک رواں۔ جموں کشمیر میں دفعہ 370 کی منسوخی سے ذہنیت میں تبدیلی آئی۔ وزیر اعظم نریندر مودی واحد لیڈر جو خطے کے ملک میں دوبارہ انضمام کے باقی مسئلہ سے نمٹنے کے قابل: ڈاکٹر جتیندر سنگھ۔ جموں کشمیر کے مٹن ڈیلرز نے پنجاب میں مبینہ غیر قانونی ٹیکس وصولی پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے پنجاب اور جموں کشمیر حکومت سے فوری مداخلت کا مطالبہ کیا ہے۔ کمیٹی نے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ سے مسئلہ حل کرانے کی اپیل کی ہے اور خبردار کیا ہے کہ 1 ہفتے میں مطالبات پورا نہ ہونے کی صورت میں شادی کی تقریبات میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ عام لوگوں کو تک آواز پہنچانا چاہتے ہیں کہ جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، جو ظلم ہو رہا ہے پنجاب میں کیٹرپلر کے نام پہ، جو ہم سے تاوان لیا جا رہا ہے، اور پچھلے 1 سال کے دوران ہم سے تقریباً 18 سے 20 کروڑ روپے لے ان لوگوں نے، تو سرکار کے نوٹس میں ہیں، سرکار کو ہم نے ریپرزنٹیشن دی ہے، منسٹر صاحب کو ریپرزنٹیشن دی ہے، ہم ان کے دروازے پہ، ان کے دہلیز پہ روز جاتے ہیں، ہمیں وہاں سے یقین دہانی ملتی ہے کہ ٹھیک ہے ہم اس کو حل کر لیں گے، لیکن آج تک مجھے نہیں لگ رہا کہ سرکار نے پنجاب سرکار کے ساتھ فیس ٹو فیس یہاں کوئی کمیونیکیشن کی ہو۔ ایک بار مجھے لگ رہا ہے کہ کمیونیکیشن گئی تھی، لیکن وہاں سے اس سرکار نے، پنجاب سرکار نے کوئی جواب نہیں دیا، اور اس کے بعد ہماری سرکار بڑی خاموش ہو گئی ہے۔ تو 2 چیزیں ہیں، یہاں پہ یہ سرکار کرنا نہیں چاہتے ہیں، تو یہاں پہ سرکار میں یہ ہے کہ اس کو کرنے کا شوق بھی نہیں ہے۔ اس کو یہ نہیں لگ رہا کہ ہمارے عوام پیس رہے ہیں، اس کام سے وابستہ ہزاروں لوگ دلی سے لے کر یہاں تک ہیں، یہاں بھی ہزاروں لوگ اس سے کام سے وابستہ ہیں، اس میں مزدور بھی آتے ہیں، اس میں ٹرانسپورٹر بھی آتا ہے، اس میں دکاندار بھی آتا ہے، اس میں سپلائر بھی آتا ہے، اس میں ہول سیلر بھی آتا ہے، لیکن سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب کیوں اتنے خاموش ہیں، اس بارے میں وہ کیوں نہیں ایکشن لے رہے، پنجاب سرکار کے ساتھ کیوں نہیں بات کر پا رہے وہ۔ تو ہم نے ان کو بہت دفعہ یہ بولا بھی تھا ان کے آفس میں جا کے کہ جناب آپ خود بات کر لیجئے، ہائی لیول کا ایک ڈیلیگیشن پنجاب بھیج دیے، اور ان کے ساتھ پنجاب سرکار کے ساتھ وہ بات کرے گا کہ اگر ہم ان کی ٹرکیں، ہماری جو ٹرکیں آ رہے ہو ادر اسٹیٹ سے آ رہی ہیں، پنجاب سے تو ہم مال لیتے نہیں ہیں، ہم تو دوسرے اسٹیٹوں سے مال لیتے ہیں، صرف ہمارا جو مال آتا ہے وہ پنجاب سے صرف وہاں سے ٹرانزٹ کر رہا ہے، تو ٹرانزٹ گاڑی پہ کس قانون کے تحت ہم سے پیسے لے رہے ہیں؟ اگر ہم نہیں دیں گے تو پھر ہماری گاڑی کو روکے تو موٹیلٹی کا معاملہ بڑھ جاتا ہے، اس سے تو ہمیں اس سے بھی نقصان ہو رہا ہے۔ تو اس سلسلے میں آج ہم نے ہمارے جتنے بھی یہاں پہ یونینز ہیں، چاہے وہ ہول سیلر کا ہے، چاہے وہ سپلائر کا ہو، چاہے وہ بچرز والوں کا ہے، ریٹیلر والوں کا ہے، چاہے جو ہیڈ میل بیٹھنے والے ان کا ہے، سب مل کے اس بات پہ آئے کہ بھائی ہم کچھ سرکار سے مطالبہ کریں گے، اس کے خلاف پنجاب سرکار کے ساتھ ایک احتجاج ہی نہیں بلکہ ایک ٹھوس اقدام اٹھائے تاکہ یہ جو ظلم، یہ جو تاوان ہم سے لیا جا رہا ہے اس کو روکے۔ اگر سرکار اس سلسلے میں نہیں کچھ کر پائے گی تو پھر اس کا سیدھا سا اثر یہ ہوگا کہ یہاں پہ آنے والے دنوں میں گوشت کی سپلائی متاثر ہوگی۔ اب چونکہ اس ٹائم محرم کے دن چل رہے ہیں، محرم کے بعد یہاں پہ شادیوں کا سیزن ہوگا، تو ظاہر سی بات ہے جب شادیاں شروع ہو جائے گی تو ان پہ بہت بڑا اثر پڑنے والا ہے۔ راجوری جنگلات میں جاری آپریشن شیروالی کا 1 ماہ مکمل۔ تلاشی آپریشن بڑے پیمانے پر جاری، آپریشن میں خصوصی کمانڈوز، ڈرون اور ہیلی کاپٹر کا بھی استعمال۔ میلہ کھیر بھوانی کے پیش نظر تمام انتظامات کو حتمی شکل۔ جموں سے 10,000 سے زائد کشمیری پنڈت وادی کی جانب رواں دھواں۔ زائرین کو کشمیر پہنچانے کے لیے روڈ ٹرانسپورٹ کارپوریشن کی 200 بسوں کا انتظام۔ ضلع جیل اننت ناگ میں نظر بند جلندر کا قیدی طبیعت بگڑنے کے بعد موت کی آغوش میں چلا گیا، تحقیقات شروع۔ آخر میں یہ خبر، نیٹ UG 2026 کا دوبارہ امتحان، داخلہ ٹکٹوں کو لے کر طلباء پریشان۔ ناگپور کا طالب علم عبود دہبی میں امتحانی مرکز دیکھ کر حیران رہ گیا، معاملہ NTA تک پہنچ گیا۔ تو ناظرین، یہ تھے آج کی خبروں کی تفصیل۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ حافظ۔